बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल और मैं हूं नवीद बिलावल। नाज़रीन, आज इतवार का दिन है और सियासी उफक पर बहुत हलचल है। पिंडी इस्लामाबाद का मौसम बहुत गर्म है, लेकिन सियासी पारा भी काफ़ी हाई है। बहुत सारी खबरें हैं। सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की 13 जनरल्स के साथ मुलाकात हुई है, जिनमें से 4-5 जनरल्स ऐसे हैं जब उस महफिल का इख्तिताम होना था तो उससे पहले कुछ गुफ्तगू हुई और उस पर जनरल आसिम मुनीर गुस्से में आ गए और उसके बाद अच्छी खासी डांट डपट पिला दी है। दूसरी जानिब मैं आपको बताऊं कि एक तरफ इस पाकिस्तान में मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट का राज है, जबकि दूसरी जानिब जब भी पाकिस्तान में मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट की जानिब से कुछ फैसले ऐसे होते हैं जो कि आवाम के लिए काबिल कबूल नहीं होते, या जो आईने पाकिस्तान के साथ टकराव हो रहा होता है उन फैसलों का, तो उसके बाद एक जुडिशियल एस्टेब्लिशमेंट सामने आती है। हमेशा ये हुआ है और वो जुडिशियल एस्टेब्लिशमेंट वकला की सूरत में आती है और वकला तहरीक की सूरत में आती है। तो वकला तहरीक के बाद जुडिशरी वो किस साइड पे खड़ी होती है ये कहना कबल वक्त होगा। तो मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के बाद अब जुडिशियल एस्टेब्लिशमेंट का सिलसिला भी जारी है। तीसरी खबर यह है कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान के लिए अब ये फैसला तो हो चुका है कि इलेक्शन की तरफ जाना है, लेकिन 2 नाम सामने आ चुके हैं। अब उन नामों के ऊपर बहस हो रही है। उसके बाद मैं आपको बताऊं कि बिलावल भुट्टो जरदारी की जानिब से भी अब बाकायदा तौर पर जंग का आगाज कर दिया गया है और नवाज शरीफ साहब मौजूदा जितना भी पॉलिटिकल सिनेरियो है उसके बाद क्या मुतमईन हैं या नहीं, ये भी हम आपको बताएंगे। तलाल चौधरी क्या कहते हैं और उनका तहरीक अदम एतमाद के हवाले से क्या मौक़िफ़ है और मौजूदा जो पीडीएम की हुकूमत है उसकी ओवरऑल कारकर्दगी के हवाले से क्या मौक़िफ़ है, ये भी आपको बताएंगे। लेकिन सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान के लिए अब 2 नाम सामने आ चुके हैं और एक नाम जो मौजूदा वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब है उनके बारे में ख्याल किया जा रहा है मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के हलकों में कि इनसे ज्यादा अच्छा और ताबेदार किस्म का वज़ीर आज़म और भला कौन मिलेगा। तो इसलिए बहुत सारे हलकों का ख्याल है कि शहबाज शरीफ के नाम के ऊपर गौर किया जा रहा है, जबकि दूसरी जानिब बिलावल भुट्टो जरदारी का नाम भी सामने आ रहा है। अब सवाल ये पैदा होता है कि तहरीक इंसाफ कहां पर गई। मैं आपको ये खबर इसलिए दे रहा हूं कि जो आज की ताजा तरीन खबरें हैं, जो आज जनरल्स की मुलाकातों के बाद, मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के नुमाइंदों की मुलाकातों के बाद जो फैसले सामने आए हैं, वो फैसले कुल्ली तौर पर ये हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर से वजीर आजम आना तो दूर की बात, या इमरान खान का वजीर आजम बनना तो दूर की बात, बल्कि अब इस पार्टी के अंदर से भी वजीर आजम नहीं आ सकता, क्योंकि हमने इस मुल्क को चलाना है, ये उन बड़ों का मौक़िफ़ है। तो उसके लिए हमें एक ऐसा बंदा चाहिए जो हमारी हाँ में हाँ मिलाए। और जिस तरह से जनरल बाजवा साहब अक्सर कहा करते थे कि शहबाज शरीफ साहब तो सम टाइम ये होता है ना कि आप किसी को कोई काम कहते हैं तो उसका वो काम करने का मूड नहीं होता, तो वो काम तो कर देता है क्योंकि आप ताकतवर होते हैं, लेकिन वो थोड़ा सा आपको मूड दिखाता है। तो शहबाज शरीफ साहब तो वो हैं कि जो हर हालत में जी हजूरी का उनका एक उसूल है और वो कभी जो है वो माथे के ऊपर बल भी नहीं लाते कि कोई चीज उनके ऊपर नागवार गुजरी है, उनकी तबीयत के ऊपर नागवार गुजरी है। तो जो मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट है उन्होंने ये फाइनल किया है कि अब चूंकि किसी एक पार्टी की हुकूमत तो आ नहीं सकती, अब वही चूचों का मुरब्बा सामने आएगा। और जो आज आपको हिजान की कैफियत नजर आ रही है इस मुल्क में और आपको ये नजर आ रहा है कि शायद इलेक्शन होगा तो हालात ठीक हो जाएंगे, आने वाले दिनों में और खास तौर पर इलेक्शन के बाद, जो खुसूसन आज इतवार की खबरों के बाद मैं ये कह सकता हूं कि आपको जो हालात फेस करने होंगे वो मौजूदा हालात से कहीं गुना बदतर होंगे। उसकी रीजन क्या है कि शहबाज शरीफ और बिलावल भुट्टो जरदारी की जो लड़ाई शुरू हो चुकी है अंदरूने खाना, और बिलावल भुट्टो जरदारी ने अपने पत्ते फेंकना शुरू कर दिए हैं और उनकी जानिब से यह भी कहा गया है, मतलब उन्होंने एक माहौल बनाना शुरू कर दिया है कि राजा रियाज की कुर्सी पर पहुंचने के लिए। और बाज हलकों से मैंने ये तस्दीक की है, वो ये कह रहे हैं कि अगर बाकायदा तौर पर अपोजिशन लीडर की कुर्सी पर बिलावल भुट्टो जरदारी ना भी बैठे तो वो एक बयानिया ऐसा सेट करेंगे कि मैं हुकूमत के शदीद खिलाफ हूं, हम तो बहुत तंग आ चुके हैं और मैं किसी न किसी तरीके से आवाम को रिलीफ देने की कोशिश कर रहा हूं। अब ये इस किस्म का बयानिया जो है वो सामने आ रहा है और आज इतवार के दिन बहुत सारी चीजें वो पलटा खा चुकी हैं। अगले वजीर आजम की जंग अब छिड़ चुकी है और मैं आपको बताऊं कि दुनिया इधर से उधर हो जाए। अब मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट की जानिब से यह फैसला सामने आया कि किसी सूरत में इमरान खान को वजीर आजम नहीं बनाया जाएगा। उसके बाद
کچھ حلقوں کا یہ خیال ہے کہ بلاول بھٹو زرداری تو ابھی اتنے ایکسپیرینس نہیں ہے. تو ایک بڑی حیرانگی کی بات ہے, میں بھی اس کے اوپر توجہ نہیں کر رہا تھا اور آپ کی بھی میں توجہ دلانا چاہتا ہوں اس جانب کہ ہم نے آصف علی زرداری کے نام کے اوپر تو غور ہی نہیں کیا. آصف علی زرداری ابھی بالکل سیاست کے اندر ایکٹیو ہیں, اور اگر بلاول بھٹو زرداری کی ایکسپیرینس کے اوپر یا کسی وجہ سے وہ وزیر اعظم کی دوڑ میں شامل نہیں ہو سکیں گے تو پھر آصف علی زرداری صاحب خود بھی میدان میں آ سکتے ہیں. اس کی ریزن یہ ہے کہ نواز شریف صاحب جو ہیں وہ اتنا, جس کو کہتے ہیں نا پنجابی میں کھو گیرنے کے بعد, وہ اب اس نتیجے پہ پہنچے کہ یار مجھے تو ابھی بھی پلس نہیں کیا جا رہا, میرے تو حالات نہیں بن رہے پاکستان آنے کے, تو ہمارے ساتھ تو سراسر دھوکا ہوا ہے. تو اس کے بعد آج طلال چودھری صاحب کا بیان آیا ہے کہ ہم تو تحریک عدم اعتماد کے حق میں نہیں تھے, جے یو آئی اور پاکستان مسلم لیگ نون تو الیکشن کی طرف جانا چاہتی تھی, یہ تحریک عدم اعتماد کے لیے زور تو آصف علی زرداری نے لگایا. کراچی سے لے کے اسلام آباد تک دھرنا اور ریلی لے کر وہ آئے اور انہوں نے ایک مومنٹم سیٹ کیا اور ہمیں اس چیز کے اوپر تیار کیا. تو یہ تو سارا کیا دھرا جو ہے وہ آصف علی زرداری کا ہے, یعنی کہ اب بہت برے طریقے سے وہ بلیم گیم جس کی جانب ہم اشارہ کر رہے تھے اس کا باقاعدہ آغاز ہوا چاہتا ہے. اور میں نے آپ کو کہا تھا کہ یہ اتنا برا لڑیں گے آپس میں کہ آپ عمران خان اور اسٹیبلشمنٹ کی لڑائی کو بھول جائیں گے. اب باقاعدہ طور پر کیونکہ انہوں نے الیکشن میں جانا ہے, الیکشن میں جانے کے لیے اوپر سے جو انہوں نے گند کیا ہوا ہے ساری زندگی ایک دوسرے کو گالیاں دے دے کے, اس کے بعد انہوں نے اتحادی حکومت قائم کر لی. اب عوام کو جا کر کیا منہ دکھائیں؟ تو ابھی یہ عوام کو بے وقوف بنائیں گے یا یہ باقاعدہ طور پر بلاول بھٹو زرداری اپوزیشن لیڈر کی کرسی سنبھال لیں گے, یا یہ ایک بیانیہ سیٹ کریں گے کہ نہیں ہم تو اس حکومت سے تنگ ہیں. لیکن میں حیران ہو جاؤں گا ان لوگوں کے اوپر جو ابھی بھی ان لوگوں کی چالاکیاں سمجھنے میں کامیاب نہیں ہوں گے. ہمارے تلنگانگ سے آگے پیچھے بہت ساری جگہوں پہ ابھی بھی پاکستان پیپلز پارٹی کے وہ ایک خاتون ہے, وہ جگ ہسائی کا باعث بنی ہوئی اپنی طرف سے. تو میں اپنے حلقے کی بات کر رہا ہوں, تو وہ بلاول بھٹو زرداری کے نعرے لگا رہی ہوتی ہیں اور اس حلقے میں ووٹ بینک نہیں ہے, 10 ووٹ نہیں ہے ان کے. تو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ کس طرح سے سروائیو کریں گے؟ یہ وزیر اعظم بننے کے خواب دیکھ رہے ہیں. تو اس کا بھی میں آپ کو جواب دوں. بلاول بھٹو زرداری نے یہ بیان دیا کہ جس طرح سے کراچی کے میئر کا الیکشن ہم جیتے ہیں نا, ہم اسی طرح سے جیت جائیں گے وزیر اعظم کا الیکشن بھی. میں آپ کو بتاؤں کہ پہلے شاید ان چیزوں کے اوپر ہم یقین یا توجہ ہم نہیں کرتے تھے, لیکن جو کچھ کراچی میں ہوا آپ لوگوں کے سامنے ہے. 161 ووٹ جماعت اسلامی کے جو حافظ صاحب تھے ان کے تھے, اور اس کے بعد کیا ہوا؟ آصف علی زرداری نے سینٹ کے الیکشن میں کیا کیا؟ جہاں پر اکثریت نہیں ہوتی وہاں پر وہ بہت آسانی سے الیکشن جیتنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں. اور اس وقت تو وہ جو بڑے ہیں ان کا مکمل طور پر آشیرواد جو ہے وہ بھی ان کے ساتھ ہے. تو کیا کہا جا سکتا ہے کہ شاید وزیر اعظم کے الیکشن میں بھی ایسا ہوگا. تو بلاول بھٹو زرداری یہ کہہ چکے ہیں کہ ہم وزیر اعظم کا الیکشن بھی اسی طرح سے جیتیں گے جس طرح سے ہم نے میئر کراچی کا الیکشن جیتا ہے. دوسری جانب میں آپ کو بتاؤں پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے مختلف تجاویز سامنے آئی ہیں الیکشن میں جانے کے لیے, اور ان کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ اب فوراً الیکشن میں جانا چاہیے کیونکہ یہ خلاف آئین حکومت جو ہے ہم اس کا حصہ مزید نہیں بن سکتے. میں آپ کو کلیئر کٹ بتا رہا ہوں, یہ خبر دے رہا ہوں کہ بہت جلدی یہ پھڈا پڑنے والا ہے. تو اس سے بچنے کا طریقہ کیا ہے طلال چودھری صاحب فرما رہے ہیں. اب میں آپ کو بتاؤں نا کہ یہ آہستہ آہستہ جو ہے نا ساز شروع ہو گیا لڑائی کا. طلال چودھری صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہمیں الیکشن کو ہم ویلکم کہتے ہیں. آصف علی زرداری نے بیان دیا کہ ہمیں الیکشن میں جانا چاہیے. طلال صاحب کہتے ہیں کہ ہم الیکشن کو ویلکم کہتے ہیں, لیکن الیکشن ایسا نہیں ہونا چاہیے جیسے کشمیر میں اور کراچی میں آپ نے کیا. یعنی کہ اب یہ ایک دوسرے کے اوپر دھاندلی کا الزام دینا بھی شروع ہو گئے ہیں. تو ابھی تو پارٹی شروع ہوئی ہے, آپ اگلے آنے والے 1 سے 2 یا 3 دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ حالات کس طرف جاتے ہیں. اور جو اب میں آپ کو بتاؤں کہ جو آرمی چیف سے 13 جنرلز کی ملاقات ہوئی ہے اور اس میں کچھ جنرلز کو ڈانٹ ڈپٹ ہوئی ہے اور آرمی چیف بڑے غصے میں آئے. وہ کیا معاملہ ہے؟ وہ معاملہ یہ ہے کہ آرمی چیف کے ساتھ ایک روایتی میٹنگ ہوئی اور اس کے بعد جو جنرل خالد مقبول ہیں, یہ وہ جنرل ہیں جو کہ گورنر بھی رہے ہیں اور چیئرمین نیب بھی رہے ہیں اور ایک لمبے عرصے تک گورنر ہے خالد مقبول صاحب. بہت سارے لوگ ان کو جانتے ہیں اور بہت سینئر جنرل ہیں. انہوں نے اپنی گفتگو کے آخر میں یہ کہا کہ عمران خان صاحب کے ساتھ آپ نے جو معاملات شروع کیے ہوئے ہیں, آپ کو لوگوں کی فیلنگز کا احساس کرنا چاہیے جنرل صاحب, تو آپ کو یہ نہیں کرنا چاہیے. آپ عوام کو کیا جواب دیں گے؟ تو اس کے اوپر آرمی چیف سخت غصے میں آ گئے اور انہوں نے کہا جس کو سیاست کرنی ہے وہ اپنے اثاثے جمع کروائے
اور وہ تمام بینیفٹ جو وہ فوج سے لے رہا ہے وہ جمع کروائے اور جائے باقاعدہ طور پر وہ جا کر سیاست کرے، اور ہمیں آپ یہ نہ بتائیں کہ آپ عوام کی فیلنگز کیا ہیں۔ تو آرمی چیف بہت غصے میں آ گئے، اور بہت سارے لوگ بات کرنا چاہتے تھے، ان کو بھی انہوں نے دبکا دیا وہاں پر، اور خالد مقبول صاحب کو تو خاص طور پہ کہا کہ آپ فوراً جو ہے وہ یہ ساری چیزیں چھوڑیں اور جائیں، آپ باقاعدہ طور پر سیاست میں جائیں اور ہمیں یہ چیزیں نہ بتائیں۔ ہم ایک پولیٹیکل تھے، لیکن 9 مئی کے جو واقعات تھے ان کے بعد ہمیں ظاہر ہے کچھ اقدامات ایسے اٹھانے پڑے جس کی وجہ سے ہم تنقید کی زد میں آ رہے ہیں۔ ادروائز آرمی تو اے پولیٹیکل ہے۔ ملتے ہیں اگلے ویلاگ۔